अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फैजा रियाज। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस्लामाबाद के अंदर खूब रंगीनियां छाई हुई हैं और पाकिस्तान के पॉजिटिव इमेज को उजागर करने के लिए एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है, जिसमें वजीर आजम, आर्मी चीफ, स्पीकर कौमी असम्बली और तमाम इंपॉर्टेंट मेंबर जो कि पाकिस्तान की क्रीम है पॉलिटिकली भी, वो तमाम लोग मौजूद हैं। और मकसद सिर्फ एक है कि पूरी दुनिया को बताया जाए कि एक तो पाकिस्तान एक पुरान मुल्क है और दूसरा जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनको बताया जाए कि पाकिस्तान के अंदर वो आए, सरमायाकारी करें, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां पर उनकी सरमायाकारी, वो जो भी इन्वेस्ट करेंगे वो सेफ रहेगी। उससे पहले जो मिनरल्स कॉन्फ्रेंस हुई थी उसका भी एक ही मकसद था कि पाकिस्तान के अंदर, खासतौर पर बलूचिस्तान और केपीके के अंदर जो मादनियात मौजूद हैं और उनको निकालने का तरीका, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसी सरजमीन है जो कि जरखेज जमीन है, इसकी मिट्टी जरखेज है, यहाँ पर पहाड़ भी मौजूद है, मादनियात भी हैं। अब उनको निकालने के लिए जो बैरूनी इन्वेस्टर्स हैं, उन कंपनीज को यहाँ पर अट्रैक्ट करने के लिए एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया था, वो भी सक्सेसफुल रहा। अब ओवरसीज कम्युनिटी को यहाँ पर लाने के लिए, उनको बताने के लिए कि आप आए पाकिस्तान में, और SIFC जैसे कि काम कर रही है, रोल प्ले कर रही है, तो तमाम मुमालिक ऐसे लॉबीज करते हैं और पूरी दुनिया को दिखाते हैं। अभी जो अमरीकी कांग्रेस रुकन यहाँ पर आया हुआ है, जहां पर वो मुख्तलिफ मुलाकातें भी कर रहा है, उसका भी मकसद ये है कि पूरी दुनिया को दिखाया जाए कि पाकिस्तान के अंदर आप अपनी इन्वेस्टमेंट लाएं और वो बिल्कुल सेफ है, आपको पूरे तरीके से फैसिलिटेट किया जाएगा। इस कॉन्फ्रेंस का मकसद भी यही है, जो भी ओवरसीज यहाँ पर मौजूद हैं उनको दिखाया जाएगा कि कैसे अगर वो इन्वेस्टमेंट करते हैं पाकिस्तान में तो उनकी इन्वेस्टमेंट सेफ है। और ओवरसीज कन्वेंशन से वजीर आजम भी खिताब करेंगे, आर्मी चीफ भी खिताब करेंगे। मसरूफ दिन रहा है ओवरसीज पाकिस्तानियों का, यही से हम डिस्कशन को ओपन करते हैं। इसार राना साहब, जुल्फिकार राज साहब मेरे साथ मौजूद हैं। राज साहब, शुरका जो कन्वेंशन में शरीक हुए हैं, अच्छा एक पॉजिटिव इमेज पाकिस्तान का पूरी दुनिया के सामने आया है और ऐसी लॉबिंग स्ट्रांग होती है, अमरीकी वफ्द यहाँ पर मौजूद है। किस तरीके से इस पूरे ओवरऑल जो ओवरसीज कन्वेंशन है उसको देख रहे हैं? देखिए जी, ओवरसीज पाकिस्तानीज जो है ये एक ऐसी कम्युनिटी है जिनको मैं हमेशा ही कहता हूँ कि ये हमसे ज्यादा मुहिब वतन है। ये मुल्क से दूर रह के ये ना सिर्फ मुल्क का मुकदमा लड़ते हैं, बल्कि वहाँ पे मेहनत मजदूरी करके जायज़ तरीके से ये पैसे भी पाकिस्तान भेजते हैं। तो ये पाकिस्तान की तरक्की में इनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। लेकिन ओवरसीज कम्युनिटी के साथ बड़ा जुल्म हुआ है। इसको मुख्तलिफ हुकूमतों ने ऑन नहीं किया और वोट के हक से शुरू कर लें, मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर ओवरसीज पाकिस्तानीज़ को बड़ा टफ टाइम दिया गया, उनकी जायदादों पे कब्जा किया गया। ओवरसीज पाकिस्तान आए, उनके ऊपर अटेम्प्ट्स हुई, ओवरसीज को सिक्योरिटी के इश्यूज रहे, बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस थे जिसकी वजह से वो एक फियर में रहे कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट उनको ऑन नहीं कर रही। नून लीग और PTI की ऐनक लगाए बगैर अगर ओवरसीज की हम बात करें तो ये वो पाकिस्तानी हैं जिनकी इज्जत करनी चाहिए। ये पाकिस्तान की जो मैशत है हमेशा ही वो ICU के अंदर रहती है और ये ओवरसीज की वजह से उसको रेस्क्यू किया जाता है और ओवरसीज की वजह से हमें एक सांस मिलता है और ओवरसीज का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। अगर थोड़ा सा इसका जायजा लिया जाए कि ओवरसीज का कंट्रीब्यूशन है क्या, पूरी दुनिया में वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि दुनिया भर में जो ओवरसीज की तादाद है 272 मिलियन है और पाकिस्तान एक 7वें नंबर पे आता है कि जितनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान के ओवरसीज बाहर मौजूद है। अब रेमिटेंस की अगर अब बात कर लें तो 2019 से अगर शुरू करें तो 2019 में 21.7 बिलियन डॉलर, 2020 में 23.1 बिलियन डॉलर और 2021 में 31.2 बिलियन डॉलर पाकिस्तान आया जी। इसी तरह 2022 में 29.4, 2023 में 26.8 और 2024 में 34.65, यानी 34 बिलियन डॉलर। और अभी एक गवर्नमेंट जो स्टैटिस्टिक्स दे रही है उसमें यह है कि एक महीने के अंदर 4 बिलियन डॉलर आ गए। ठीक है। और जो रमा साल चल रहा है इसमें 9 महीने का जो फिगर दिया जा रहा है वो कोई 28 बिलियन डॉलर है। तो इसका मतलब है कि अगले 3-4 महीने इस पे ऐड होंगे तो ये 40 को क्रॉस करेगा। अच्छा, तो इसका मतलब है कि ओवरसीज का पाकिस्तान के ऊपर जिस तरह गैर मुतज़लज़ल एक इतबार है, इत्मीनान है, इसके बावजूद कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने, पहले मैंने जिक्र किया कि उनके साथ अच्छा नहीं किया। महमूद भट्टी साहब एक हमारे दोस्त हैं, पिछले दिनों हमारे प्रोग्राम में भी थे। नेशनल हॉस्पिटल यहाँ पे था और जस्टिस साकिब निसार साहब एक करेक्टर थे,
انہوں نے وہاں پہ کیا کیا کہ اس بیچارے کی فیملی لائف ڈسٹرب ہو گئی. اسی طرح کئی بڑے بڑے اوورسیز پاکستانیز ہیں جن کی جائیدادوں پہ آج بھی قبضہ ہوا ہوا ہے. اور یہ اگر انیشیٹو آپ موجودہ گورنمنٹ نے لیا اور اس میں جو کہ آرمی چیف خود انٹرسٹ لے رہے ہیں, میں اس میں سجیسٹ یہ کروں گا کہ آرمی چیف صاحب کو خود پرسنلی فرنٹ فٹ کے اوپر آ کے تبھی تو کانفرنس میں ایک کم از کم کو جنرل لیول کا ایک شخص اوورسیز کے اس ایشوز کو دیکھنے کے لیے لگانا چاہیے, اور ان کے جو ایشوز ہیں ٹاپ پرائرٹیز کے اوپر بہت سے ریٹائرڈ جرنلز اس کو حل کرنا چاہیے تاکہ یہ اوورسیز کو احساس ہو کہ پاکستان بھی ہمارا ملک ہے. ایبسولوٹلی, بالکل ٹھیک ہو گیا. کہاں ہم فوج کو استعمال کریں گے؟ اب دیکھیں اوورسیز کے مسئلے کے لیے بھی کوئی ٹاپ جرنل ہو جو کہ مسئلے کو حل کرے. لیکن میں اسپیکر قومی اسمبلی کی گفتگو سن رہی تھی جو اوورسیز کنونشن سے اس نے کیا. انہوں نے کہا ہے کہ جی اوورسیز پاکستانی کو, جیسے راج صاحب نے بڑا ڈیٹیل بتایا کہ ان کے جائیدادوں کے قبضے اور یہ وہ سارے مسئلے مسائل ہیں, وہ بھی ظاہر ایڈریس ہوں گے جب روبرو آرمی چیف سے, وزیر اعظم سے ملاقات ہو. سیٹس کے حوالے سے انہوں نے بولا ہے کہ اوورسیز کی جو سیٹس ہیں اس پر جو ریزرویشنز ہیں پوری سیٹس کے حوالے سے ان پر بھی گفتگو ہو سکتی ہے. یہ اسپیکر کے الفاظ ہیں. ایکچولی دیر آئے درست آئے والی بات ہے. اگر کاش یہ حکومت اس بات کا ادراک پہلے کر لیتی اور اوورسیز کو غدار, ایجنٹ اور ان کے شناختی کارڈ بلاک نہ کرتی, پاسپورٹ بلاک نہ کرتی, ان کو یہ نہ کہتی کہ جناب یہ تو پاکستان کے خلاف لابی. میں ان لوگوں کی حمایت نہیں کر رہا جو پاکستانی اداروں کے حوالے سے کرتے ہیں, لیکن ایک جنرل جو انہوں نے پرسیپشن بنائی کہ جی پاکستان کے مخالف ہیں یہ لوگ اور جناب غدار ہیں یہ لوگ, شناختی کارڈ بلاک کر دو, پاسپورٹ ان کے بلاک کر دو, ٹھیک ہے, کبھی جناب علی یہ پاکستان آئے تو ان کو پھر ایسے کر دیں گے کہ سیدھے ہو جائیں. یہ ساری چیزیں کاش انہوں نے نہ کی ہوتی. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اور اگر اتنی انہیں ہمدردی تھی تو جو پچھلی حکومت تھی جب اس نے کہا کہ انہیں ووٹ کا حق دیا جائے تو مان جاتے. اگر یہ ہمارے ہیروز ہیں اور یہ ہماری معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہیں تو ان کو ذوالفقار پیارے بھائی کے مطابق کہ وہ عظیم لوگ ہیں, ہم سے زیادہ پاکستانی ہیں, تو پھر یہ کون گناہگار اور مجرم ہے جنہوں نے ہم سے زیادہ پاکستانیوں کو ووٹ کا حق نہیں لینے دیا؟ جو اپنی جان پہ کھیل کے, اپنی زندگیوں پہ کھیل کے. میں آپ کو بتاؤں, آپ دونوں اچھی, اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے رکھے, میں نے دیار غیر میں مزدوریاں کی ہیں, میں نے دیار غیر میں نوکریاں کی ہیں. میں جانتا ہوں کہ باہر کمانے والے کس اذیت کا شکار ہوتے ہیں, کس تکلیف کا شکار ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, کس طرح وہ اپنی زندگیوں کو تیاگ دیتے ہیں. اور یہاں پہ جو لوگ ہوتے ہیں ان کے پیسوں پہ عیش کرنے والے, وہ یہ سمجھ ہوتے ہیں کہ وہ شاید وہاں بل گیٹس لگ گئے, لیکن انہیں نہیں پتا ہوتا کہ کس طرح بھوکے رہ کے, غیر انسانی ماحول میں رہ کے, کس طرح وہ زندگی گزار کے یہاں پیسے ملتے ہیں. وہ ہمارے ہیروز ہیں. تو کاش ہماری حکومت نے انہیں ہیرو تسلیم کیا ہوتا, انہیں غداری کا سرٹیفکیٹ نہ دیا ہوتا, انہیں اور کچھ نہیں تو نیریٹو یہ لے کے آئے کہ ایڈی تسی پاکستانی ہو تو پاکستان آ جاؤ. اور بھائی جو پاکستانی یہاں پہ چونسے آم چوپ رہے, ٹھیک ہے نا, وہ بیچارے وہ آکے کی کرنے تھے جو آپ کہتے رہے جی بڑے تمہیں ہمدردی ہے پاکستان سے. لیکن دیکھیں نا, ایک منٹ رانا صاحب, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اب آپ اس کو ایک پولیٹیکل اور اس گفتگو میں لے ہی گئے ہیں نا, تو یہی ہیں ان کے میڈیا سیل بھی بنے ہوتے ہیں, یہی لوگ اس طرح کی کاروائیوں میں ملوث ہوتے ہیں, سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہیں, تبھی تو ان پہ میں نے کیا کہا ہے کہ میں ان لوگوں کے ساتھ نہیں کھڑا جو پاکستان دشمن ایک نیریٹو لے کے چلتے ہیں, ٹھیک ہے, میں ان کے ساتھ نہیں کھڑا. میں تو ایک حسن زن رکھتا ہوں کہ جو پاکستانی وہاں موجود ہے, جیسے ذوالفقار راحت نے کہا, وہ ہم سے زیادہ پاکستانی ہے. اب میری دعا ہے کہ یہ جب یہ اوورسیز کانفرنس کنونشن ختم ہو, میری دعا ہے تو یہ ہم پاکستانیوں کے دل جیت لیں. یہ ختم ہو جائے روایت کہ نواز شریف باہر جائیں, جنرل باجوہ باہر جائیں, قاضی فیض جائیں تو ان کا وہاں پہ جینا مشکل ہو جائے, ان کے ساتھ مس بیہیو ہو. میں چاہتا ہوں کہ یہ دل جیت لیے جائیں. ابھی میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ اتنا اچھا کام ہو رہا ہے, ہمیں ایک اچھا رسپانس ملے گا, لیکن جو اطلاعات ہے میاں صاحب کے ساتھ ان کا جس طرح وہاں پہ استقبال ہوا, جو کچھ ہوا, وہ میرا دل توڑنے والا تھا. مجھے بڑا دکھ ہوا کہ میاں صاحب گئے تو وہاں پہ جو لندن میں جو کچھ ہوا وہ تکلیف دہ ہے. میں رات کو مجھے نیند صحیح طرح نہیں آئی. تو یہ کتنی بری بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ موقع ہے کہ جو اوورسیز ہیں ان کے ساتھ اچھے روابط بنائے جائے. ہمارے جو لوگ ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد جب باہر جاتے ہیں, یار انہیں بھی ایک عزت کی زندگی وہاں مل جائے تو کیا برائی ہے. صحیح بات ہے, عزت کی زندگی کے لیے تو وہ باہر جاتے ہیں, ہے نا.
यहाँ पर इज्जत शायद कम हो जाती है। राज साहब, अभी ओवरसीज कन्वेंशन जो है उस कल वजीर आज़म, अच्छा इससे पहले मिनरल कॉन्फ्रेंस भी हुई थी जहां पर बाहर के लोग आए थे, अब ये ओवरसीज कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसका इम्पैक्ट होगा क्या? पहले तो हम G2G करते हैं मुआहिदे, अब ओवरसीज से किस तरीके, ये कोई इस तरह की कोई इतलात शेयर हुई है कि उनको क्या रिलीफ दिया जाएगा टैक्सेस के हवाले से, इन्वेस्टमेंट के हवाले से? देखिए, एक तो ओवरसीज की जो इन्वेस्टमेंट है उसको वेलकम करने के लिए कुछ प्रोजेक्ट शुरू किए जा रहे हैं SIFC के प्लेटफॉर्म पे, और हुकूमती सतह के ऊपर उनको कहा जाएगा, इंसेंटिव दिया जाएगा कि आप अगर इतने डॉलर्स लेके आते हैं तो आपको ये रिलीफ होगा, इतने लेके आते हैं तो ये होगा। तो इस तरह पूरी दुनिया करती है। ये FBR इंडिया और ने ये भी, सारी लोग, जाहिर है इंडिया ने भी इस तरह के बहुत सारे अपने NRIs के लिए प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए और उसका बड़ा फायदा हुआ। दूसरा, रियल एस्टेट का एक उनका बहुत बड़ा इशू है, उसके लिए हंगामी बुनियादों पे अदारे इस पे कोशिश कर रहे हैं कि उनके जो इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व किया जाए। ठीक है। फिर एयरपोर्ट्स के ऊपर उनके बहुत बड़े इश्यूज हैं, एयरपोर्ट के ऊपर डेस्क बनाए जा रहे हैं, उनको वेलकम डेस्क होंगे, उनको प्रॉपर प्रोटोकॉल होगा और रिस्पेक्ट होगी जो ओवरसीज पाकिस्तानीज होंगे। फेयर इनफ। अच्छा, इसके साथ साथ FBR के इश्यूज हैं, नादरा के इश्यूज हैं, और सबसे बड़े इश्यूज ये हैं कि वहां पे जो मिशन है पाकिस्तानी मुख्तलिफ ममालिक के अंदर, वो पाकिस्तानियों को शूदर समझते हैं, वो पाकिस्तानियों को उस तरह इज्जत नहीं देते जैसे पूरी दुनिया के सफारती मिशन वहां पे अपने अपने ममालिक के लोगों को इज्जत देते। मैं पिछले दिनों ऑस्ट्रेलिया से होके आया हूँ, वहां पे सिचुएशन पता है क्या थी कि वहां पे हमारा जो सफारत खाना है वो एक बड़े महंगे इलाके के अंदर है। तो मैंने पूछा कि यार इस इलाके के अंदर होने की वजह क्या है? तो पाकिस्तान एसोसिएशन का जो सदर था वो कहता है जी, एक दिन एम्बेसडर साहब कह रहे थे कि मैं उस एरिया में इसलिए नहीं बनाता जहां पाकिस्तानी रहते हैं, वो जरा B क्लास एरिया, वहां वो सारा दिन आके गुस्से रहते हैं, तो यहाँ पे पहुंचता कोई नहीं। यानी सोच ये है कि महंगे इलाके में ज्यादा पैसे से दफ्तर इसलिए बनाया गया कि वहां पे पाकिस्तानी को पहुंचे ही ना। जब ये मेंटेलिटी के लोग आप बाहर बेचेंगे, आपने वहां पे कमर्शियल अटैची भेजने होते हैं, आपने वहां पे एम्बेसडर भेजने होते हैं, आपने प्रेस अटैची भेजने, आपने ये पूरा एक फ्लीट भेजते हैं, और जिनको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक तनख्वाही मिलती है डॉलरों में। जी डॉलर्स में, किसी को डॉलरों में, किसी को रियाल में, किसी को पाउंड्स में, और वो बिलियंस रुपए उन पे खर्च होते हैं, और जाते ही उनको सेटल होने के लिए करोड़ों रुपए अलग से मिलते हैं, फर्नीचर का, घर का किराया, ये वो सारा। सही है। अब वो जहां पे पहला काम क्या करते हैं, जाके अपने बच्चों की नेशनैलिटी सीधी करते हैं, फिर अपने रिश्तेदारों के वहां पे बिजनेस सेट करते हैं। कोई इंटरेस्ट नहीं उनको होता कि पाकिस्तानी बेचारे वहां पे किस हालत में। मैं अगेन कहूंगा, एक मुल्क के अंदर में गया तो वहां पे पता चला कि पाकिस्तानी कौंसल जनरल है, वहां पे असाइलम लेके बैठा हुआ है साबक, ये नहीं वो आया है, उसने कोशिश की है, स्टे की, नहीं मिला तो वो असाइलम, और इंडियंस वहां पे इतना तमाशा लगा के बैठे हुए थे, पाकिस्तानी कम्युनिटी वहां पे शर्मिंदा हो रही। ठीक है। तो ये गवर्नमेंट सतह के ऊपर करने वाले काम है कि गवर्नमेंट ऐसी चीजों को मॉनिटर करे। अब तो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो है इसहाक डार साहब, वो फॉरेन मिनिस्टर हैं जी, ठीक है, वो बाहर भी रहे हैं, उनका एक्सपोजर है। हाँ जी। तो उनको चाहिए वो सारी चीजों को मॉनिटर करें, अदारे इन चीजों को मॉनिटर करें, ओवरसीज को फैसिलिटेट बाहर भी करें। बैक टू द इशू, आप ओवरसीज के मसले मसाइल ठीक है, आप उनको एड्रेस कर रहे हैं, लेकिन ये कॉन्फ्रेंस भी इनेकाद उसके लिए किया गया है, उनको यहाँ पर वेलकम किया जा रहा है, अच्छे 5 स्टार होटल्स में ठहराया जा रहा है, इन्वेस्टमेंट के लिए भी उनका कोई ज़हन बनेगा, या मौज मस्ती की, यहाँ पर विजिट किया और वापस? अच्छा नहीं, मेरा ख्याल है कि जो पल्ले से टिकट खर्च के आ रहा है, जो मुझ तक इतलात हैं वो तो यही है कि वो पल्ले से टिकट खर्च के आए हैं, बाकी चीज़ें हमने की हैं। तो मैं तो इस बात को भी नहीं मानता जो ये चल रहा है कि जी कुछ सरमायादार के तौर पे जो लोग आए उनका बाद में पता चला कि वो तो गाड़ियां धोते हैं वहाँ पे। मैं नहीं मानता ये में प्रोपेगेंडा ही होगा। अच्छा। तो मैं इस बात पे यकीन हाँ, मतलब जो बाहर रहता है हर ओवरसीज अमीर थोड़ी होता है। हाँ, नहीं, उसने आके यहाँ कहा था कि मैं यहाँ पे कोई फैक्ट्रियाँ लगाऊंगा, फिर वो है ना वो कुछ ऐसे अजीबो गरीब लोग कि जो उसकी चला दी कि जी ये देखें, ये तो ये मतलब ये इस तरह के लोगों को, खैर मैं आई डैम केयर यार, पाकिस्तान भी हो सकता है, होगा, हर बंदा आप तरह खुश नसीब नहीं होता दम अमीर हो जाए। लेकिन असल चीज ये है कि मैं तो इस प्रोपेगेंडे को मानता ही नहीं। ठीक है, असल चीज जो अभी जुल्फकार साहब कह रहे थे कि जी रिश्तेदार और वो भेज दिए जाते हैं, ये वो, तो भाई है तो कड़वी हकीकत। जिस आई एम सॉरी, मुझे शायद ऐसे अच्छे लफ्ज कहने, जिस मुल्क के अंदर हुकूमतें रिश्तों में बटी हों कि मेरा रिश्तेदार है इसको ये बना दो, ये मेरा रिश्तेदार है इसे ये बना दो, ये मेरा रिश्तेदार है इसे ये बना दो, ऑल इन द फैमिली, पूरा घर एक जो है वो हुक्मरान हो,
تو پھر وہ سفیر بھی اپنے رشتے جاننے والے بھیجیں گے. میرا وہ یار میں بچہ پڑھا لکھا ہے اور ویلا پھر انہوں کو سفیر بھیج دینے. ٹھیک ہے, صحافیوں کو نہیں سفیر بھیجا پاکستان میں, سب انہیں لطیفے سنانے کے اوپر سفیر بنا کے بھیج دیا گیا. کہیں گے تو میں مطلب وہ, لیکن یہ کہ ایسا بھی ہوا. تو اگر آپ نے پاکستان کے نمائندے وہ چننے ہیں جو میرٹ کے اوپر ہی نہیں پورے اترتے, یار چلو تعلیم نہیں ہے, چلو ان کا یار اخلاق کے اوپر تو پورا اتر جائے. اگر وہ اخلاقی طور پہ بھی پست لوگ ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ جا کے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں وہاں پہ, تو پھر ہم کیا کھٹیں گے دنیا میں. بھارت کیوں ہم سے ذرا وہ ہے, ریزن یہ ہے کہ ان کا ڈپلومیٹک جو پلیٹ فارم ہے بڑا مضبوط ہے. ٹھیک ہے, ان کے سفیر بڑے مضبوط ہیں, دے آر سو ایکٹیو ان دا سوسائٹی. اور اس کے علاوہ بھی جب ایسے کوئی آتا ہے اور اوورسیز میں کسی کو کوئی ٹربل ہوتی ہے, پاکستانی سفارت خانے مدد کرے نہ کرے, ہمدردی کی بنیاد پر انڈینز مدد. اور ایک جملہ فضا اور میں کہوں گا آپ کو, جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اندر بٹھا دیں کسی جنرل کو, یار تو پھر اس پولیٹیکل سسٹم کو ہم کیا کریں, اس کا کیا کریں, اس کا بالکل ظاہر ہے پولیٹیکل سسٹم پہ تعیناتیاں ہوتی ہیں ساری, پھر پولیٹیشین تو کوئی بھی نہ بیٹھے, فوج کا ہی دائرہ اختیار جو ہے وہ مزید بڑھا دیں اور انہی کو کہیں سارے معاملہ چلائیں, کیونکہ ہر چیز میں اب یہ انویسٹمنٹ میں بھی آرمی چیف کو خود آنا پڑ رہا ہے اور گارنٹی خود دینی پڑی ہے. اسی سے آگے مزید بھی ڈسکشن کریں گے اس بریک کے بعد. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جو پاکستان کے اندر اوورسیز کانفرنس ہو رہی ہے اور کنونشن کے اندر جو غیر ملکی وفد آئے ہیں, ایک تو اوورسیز پاکستانی آئے ہیں, دوسرا غیر ملکی وفد آئے ہیں, اور جو امریکی کانگریس کا وفد آیا ہے ان کا بڑا بزی ڈے رہا ہے. اسپیشل قسم کے عشائیہ دیے جو ہیں آرمی چیف کی جانب سے بھی ان کو, پھر وہ کرتارپور بھی گئے ہیں, محسن نقوی سے بھی ملاقات ہوئی ہے, پاکستان تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں سے جن کا تعلق ہے پی ٹی آئی سے یا تھا ماضی میں, ان سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور وہ بڑا ایک ہیپننگ ساری کی ساری جو سینٹر آف اٹریکشن ہے وہ ساری سپاٹ لائٹ اس خصوصی وفد کو مل رہی ہے. اور کل وزیر اعظم سے بھی اور آرمی چیف سے بھی ان کی بڑی ڈیٹیل ملاقاتیں ہوں گی, آج عشائیہ بھی دیا جائے گا. راج صاحب, یہ جو امریکی کانگریس سے وفد ہے یہاں پر, اس کا بڑا مصروف دن گزرا ہے, بڑی اہم شخصیات سے ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں, یہ کس طرف اشارہ ہے؟ دیکھیں, نہ صرف امریکی کانگریس مینز کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں بلکہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے جو پی ٹی آئی کے سینئرز لابنگ کے اندر پی ٹی آئی کی طرف سے جو امریکہ کے اندر مصروف ہیں لوگ, وہ بھی پاکستان ہیں. کچھ آئے تھے واپس چلے گئے اور کچھ ابھی بھی موجود ہیں. اچھا, چین کی عمران خان سے ملاقات کروائی گئی اور وہ میڈیشن کا رول ایک پلے کر رہے تھے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان. فیئر انف. اور ان کو بلوا کے ملوایا گیا اور کچھ چیزیں ان کو دکھائی بھی گئیں خان صاحب کے بارے میں, یا ان کا جو سٹانس ہے یا ان کے بارے میں جو انفارمیشن تھی, کوئی فائلیں شائلیں ان کے سامنے رکھی گئیں. اطلاع یہ بھی ہے اس میں دو تین لوگوں نے تو ویسے ہی ہاتھ کھڑے کر دیے, انہوں نے کہا جی اسی جی کو کردار ادا کریں تو معافی مانگنے تو اسی جا رہے ہیں. اچھا. اور ایک دو لوگ ایسے ہیں کہ جن کی ملاقاتیں تسلسل دو تین تسلسل کے ساتھ ہوتی رہی, اور انہوں نے بھی اینڈ پہ گارنٹی دینے کا جو بات تھی اس سے وہ بھی سنا بھاگ گئے. انہوں نے کہا جی کہ خان صاحب کی گارنٹی کون دے سکتا ہے, اسی تو نہیں دے سکتے. اچھا. یہ پاسبل ہی نہیں, چونکہ انہوں نے گل کو مننی نہیں. بے شک کہہ رہے ہیں کہ میں معاف کر دوں گا, میں کچھ نہیں کہوں گا, میں فلانا, لیکن اگر کل کو یہ ریلیف میں معاف کر دوں گا, اچھا ریلیف نہیں, انہوں نے بات کی نا کہ وہ پتہ نہیں صلح حدیبیہ والا میں کام کروں گا, میں کسی سے انتقام نہیں لوں گا, میں کسی سے یہ نہیں. وہ کہتے نہیں جی بھائی جی کہہ رہے ہیں نا صاحب, انہوں نے اعتبار کوئی نہیں جی, صحیح ہے, 80 ساڑھے ہاتھ کھڑے. اچھا, ایک یہ ایپیسوڈ چلا پچھلے کوئی ہفتے دو ہفتے میں یہ چلا. دوسرا یہ کانگریس مینز کا چونکہ بڑی امپورٹنس ہے کہ آپ کو پتہ ہے ڈیموکریسی بل ٹیبل ہوا ہے امریکہ کے اندر جی, اور اس بل کے بعد بہت ساری شیئر گوئیاں تھیں کہ پاکستان کے اداروں اور پاکستان کی اہم شخصیات کے بارے میں وہ بل ہے اور پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. تو پوری دنیا اس میں ظاہر لابنگ کرتی ہے, پوری دنیا کی حکومتیں کرتی ہیں, ادارے کرتے ہیں, جس طرح پی ٹی آئی کر رہی ہے اسی طرح پاکستان کے ظاہر گورنمنٹ بھی کر رہی ہے, ادارے بھی کر رہے ہیں. دونوں نے انگیج کیا ہے کانگریس مینز کو, اور گورنمنٹ کا یہ ایکٹ بڑا زبردست رہا ہے. انہوں نے فولی طور پہ ان کو انگیج کر لیا ہے اور وہ آ کے بڑے ہیپی ہیں. کانگریس مینز مل رہے ہیں, آرمی چیف کو ملے ہیں, گورنمنٹ کے آفیشلز کو مل رہے ہیں, پرائیویٹ لوگوں کو مل رہے ہیں, پولیٹیکل لوگوں کو مل رہے ہیں, اور محسن نقوی صاحب سے ان کی پہلے ہی ایک دو لوگوں کی دوستی ہے, وہ کرتارپور بھی ان کو لے گئے ہیں. یہ ایک میسج ہے پی ٹی آئی کے ان لوگوں کے لیے جو سمجھ رہے ہیں کہ امریکہ سے ڈنڈا لے کے ٹرمپ صاحب چل پڑے ہیں, اچھا, اور وہ کسی وقت بھی ڈالا جیل کے آ کے جو تالا
ताला है ना इतना बड़ा, उसको डंडा मारेंगे तो ताला टूट क्या जाएगा। वो आगे सुपरिटेंडेंट जेल होगा, वो खुद ही हाँ जी, निपटेगा। यस। तो मेरा ख्याल है वो फिर एक मायूसी हो रही है। राणा साहब, अमरीकी कांग्रेस अरकान का जो दौरा है उसको बड़ा मस्बत और खुशाइंद करार दिया जा रहा है, कामयाब दौरा करार दिया जा रहा है। फवाद चौधरी से भी वो मिले हैं, और ये मतलब क्या कोई इमरान खान जैसे राज साहब कह रहे हैं, कोई उनको बाहर निकालने के लिए कोई पहले तो पेशरफ्त? मैं ना जुल्फकार रात की इस बात से मुझे दुख हुआ है कि शायद जो लोग इमरान खान के साथ मामला तय कर रहे हैं वो उससे डरते हैं और गारंटियां मांग रहे हैं कि बाहर आके हमें कुछ नहीं कहेंगे, तो बड़ी कमजोर सी बात होगी। नवा एंगल ना दो, ठीक है ना, नहीं आपने कहा है कि जी वो उससे वो गारंटी मांग रहे हैं कि हमें कुछ नहीं कहेगा बाहर आके और माफी दे देगा, इमरान खान ने कौन सा फैंटी लगा ठीक है। दिया नहीं उनको? मुझे नहीं पता, अच्छा। मैं इस बात को भाई नहीं कर रहा, ये तो गलत है बात है। मैं मानता ही नहीं कि जी कोई इमरान खान से डर के गारंटियां मांग रहा है कि जी वो हमें गारंटियां दो, पीटीआई के ठीक अपने है ना? लोग जो हैं वो अच्छा और कोई तो नहीं। आप तो कह रहे हैं कि वो गारंटी नहीं दे रहे। हाँ, तो कौन मांग रहा है उनसे? उपायचंद की गारंटी को नहीं नहीं, कौन मांग रहा है उनसे गारंटी? हो सकता है कि वो आईजी इस्लामाबाद नासिर रिजवी को उससे फटा है उसके साथ, तो वो मांग रहा हो कि यार मेरे ना कोई फटा तो नहीं होगा। तो दोबारा कसम से मेरा दिल करा तुम्हारा माथा अच्छा। चूम लूं, इतने मासूम आदमी हो तुम। मैं आप पता ऐसी नहीं बातें करेंगे तो वैसे मैं जवाब इसकी होगा। बात को आसमान पे रखता हूँ कि पता नहीं कितनी बड़े लेवल की ये बात कर IG रहा दिलाए है, नहीं ठीक है ना, और बाद में निकलता है आईजी। हाँ, तो मैं IG कहाँ भी समझ रहा हूँ बड़ा- पता नहीं गारंटियां कौन मांग रहा है, क्या है वो गारंटी आईजी मांग रहे हैं। आईजी से आपको काम पड़ेगा तो फिर आपको पता चलेगा अच्छा, कितना बड़ा वैसे है। तो मिलेंगे आपको? अल्लाह माफ अफसर करे, आईजी तो दूर की बात है, अल्लाह ताला इस सिस्टम में एसएचओ से काम ना डाले, आमीन। यहाँ पे तो एसएचओ आईजी से कम नहीं जी, है। जी। अच्छा अब सुनिए, ये जो ग्रुप आया हुआ है ना, ये जो अमेरिकन कॉक्स आए हुए, जी, ठीक है ना, इन्हें कॉक्स कहते हैं, उनके ग्रुप्स वहां पे जो कांग्रेस में काम जैक कर रहे होते वॉरेन, हैं, जी, जी। उनको ये कहते हैं, वो लोग यहाँ पे आए हुए। इसमें जो ये कह रहे हैं ना उनके दोस्त भी आए हुए हैं वजीर दाखिला के, इसमें पता है वजीर दाखिला का कौन दोस्त आया हुआ है? बर्गमैन वही है जो वजीर दाखिला जब मिलके निकले थे, अभी उन्होंने दरवाजा टप्पा नहीं था तो उसने कहा था फ्री इमरान खान, गल्ला ना करो, इमरान नू रिहा करो, वो ट्वीट कर दिया था। ये बर्गमैन वही है। अच्छा, ये जो लोग आए ना, ये जरा एतदाल पसंद है, इनका उस डेमोक्रेटिक बिल से कोई ताल्लुक नहीं है। वो लोग जो विल्सन और क्या कहते हैं वो जो लोग हैं वो अलहदा हैं, ठीक है ना, वो ये लोग नहीं है। लेकिन बहरहाल एक अच्छी बात है कि वो आके यहाँ पे मिले हैं, अहम शख्सियात से मिले हैं और पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने एक वो बड़ी ली पॉजिटिव है, बातें की पॉजिटिव बातें की हैं, अच्छी बात है। मुझे बड़ी खुशी है कि मुझे बड़ी डर है कि बर्गमैन की अमेरिका जांदी को नवा ट्वीट ना खड़का दे, हमारे ख्वाब ना वो तोड़ दे, लिहाजा। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, एक बात मेरी याद रखिएगा कि ये अमेरिकन आ रहे हैं, इनको आप इस तरह ना लेके ये बहुत आए हैं और शुभ शुभ यश चोपड़ा की फिल्म है, ये चल रहे हैं तो पीछे कोई गिटार बजा रहा है, तुम पास आए और ये गाना गा रहा है, कोई ऐसा नहीं है, ठीक है। ये जब जाएंगे, ये जाके जो पाकिस्तान की तस्वीर कशी करेंगे, इट विल डेफिनेटली इफेक्ट द डेमोक्रेटिक बिल। ये याद रखिएगा मेरी बात। ये एक अच्छी बात है कि वो आर्मी चीफ से मिले हैं और मिलने के बाद डेफिनेटली ये बड़ी उन्होंने तारीफ भी की कि भाई पाकिस्तान फौज और अमेरिका का जो हमारा वो है, ताल्लुक ये है। एक फिर अच्छी उन्होंने बात है। दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान के किरदार को आर्मी चीफ सराहा है, उसे खराज तहसीन पेश किया। लेकिन इसके बावजूद भी जो सियासी मुलाकातें हो रही हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पीटीआई वालों ने बुजदिली का मुजाहरा किया एक दफा, फिर वो नहीं मिले, और सिर्फ इसलिए नहीं मिले कि उन्हें ये डर है कि कहीं साढ़े गले ना पै जाए गल के जी इन्होंने एक खान की बात किसने बता दी है फवाद चौधरी भी ठीक तो है। मिले हैं। फवाद चौधरी साहब पीटीआई नहीं है ना, नहीं, आई मीन और उनके भाई, हाँ ठीक है, और उनके भाई वकील रहे हैं। फैसल चौधरी और फवाद चौधरी साहब पीटीआई नहीं है। लेकिन फवाद चौधरी क्यों लिथल वेपन है कि आपको याद होगा पिछली दफा जब उन्हें थोड़ी छूट मिल गई थी और सारा कुछ हो गया था और उन्हें जबरदस्ती इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के इजलास में भी लेके गया, और वो इतना जीनियस है कि उसने एक ऐसा जेस्चर दिया जिससे लगा कि ये को अगवा हुए में और वहां बैठे। उसके बाद उनके साथ मुश्किलें क्यों शुरू हुई? क्योंकि उन्होंने गैर मुल्की सफीरों से मुलाकातें शुरू करके और इमरान खान का केस लड़ना शुरू किया था। सो अब भी जो मिले होंगे, चाहे उन पे जितने मर्जी चेक हो, वो कोई ना कोई वो कहे तो करूँ आदमी, उन्होंने कुछ ना कुछ छोड़ दिया होगा। अच्छा। लिहाजा लेकिन मैं जाती तौर पर समझता हूँ कि पीटीआई को भी उनसे मिलना चाहिए था, पीटीआई के भी उनको मिलना चाहिए था। चले उनकी मर्जी अगर नहीं मिले तो ये जो अमेरिकी कांग्रेस वफ्द आया है, राज साहब, ये उनको रिलीज करवाने पे कोई इम्पैक्ट, कोई इस बारे में भी गुफ्तगू हो रही होगी? गैर मुल्की मीडिया डिस्कस कर रहा है कि वो शायद मुतालबा ये कर भी रहे हैं। आई डोंट नो कि इसमें कितनी रियलिटी है। ऑब्वियसली आप माइनस इमरान खान गुफ्तगू तो नहीं कर सकते। देखिए, अगर इस तरह की कोई बात है भी और उसको पीटीआई चो के कर रही है, खासा प्रोपेगेट कर रही है, और उसमें बीबीसी का हवाला दिया जा रहा है कि उन्होंने ऑर्डर दिया है गवर्नमेंट पाकिस्तान को, ऑर्डर कि रहा कर दें, ऑर्डर इज ऑर्डर।
آرڈر تو وہاں ٹرمپ بھی نہیں دے سکا پاکستان کو. انہوں نے آرڈر بیچاروں نے کیا دینا ہے, ٹھیک ہے, لیکن کہنے والے کئی جا رہے ہیں. یہ بھی کہتے تھے کہ ٹرمپ کی تقریب میں جائیں گے خان صاحب, یہ بھی کہتے تھے کہ دعوت نامہ لے لیا اور ٹرمپ صاحب بلوائیں گے اور اسی وقت کہیں گے چھوڑ دیں. اور یہ بھی کہتے تھے کہ ٹرمپ صاحب پاکستان کا تو پہلا دورہ ہی پاکستان کا کریں گے. پھر گرینل نے آنا تھا, وہ بھی نہیں آیا. تو کہنے والے تو بہت کچھ کہتے ہیں, فیکٹس کیا ہیں, حقائق کیا ہیں, بس کو بہت لمبا نہیں, ایک آدھے دن میں چیزیں سامنے آ جائیں گی. ٹھیک ہو گیا رانا صاحب, فیکٹس اینڈ فگرز تو پتہ چل ہی جائے گا. سوری, جیسے یہ راحت صاحب ڈسکس کر رہے ہیں کہ یہ تمام لوگ جو اس وقت پاکستان میں موجود ہیں, آرڈر انہوں نے لگایا کہ عمران خان کو ریلیز کر دے. پاکستان آ کے آرڈر لگانا تھا وہاں بیٹھ کے؟ نہیں, یہ میں اس خبر کو نہیں مانتا کہ وہ آرڈر لگایا ہے کہ عمران خان کو رہا کر دو. اچھا, اور یہ بھی کہا کہ آرڈر لگایا. ہاں, نہیں وہ میں نے کہا پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے. اچھا, پروپیگنڈ کیا جا رہا ہے. میں اس کہہ رہی ہے, ٹھیک ہے, میں اس پروپیگنڈے کو بھی نہیں مانتا کہ انہوں نے یہ کہا ہوگا, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے, لیکن وہ یہاں پہ کوئی بھاٹی چوک کے دہی بلے کھانے نہیں آئے ہوئے. ٹھیک ہے, یا وہ لکشمی چوک سے کڑھائی گوشت کھانے نہیں آئے ہوئے. They have a certain political agenda. ٹھیک ہے, اور آپ اس خطے میں ذرا سمجھیں, بگرام ایئرپورٹ کا اطلاعات یہ کہ وہ امریکہ نے لے لیا ہے قبضہ. ایران کے ساتھ ان کے مذاکرات چل رہے ہیں. اگر ناکام ہوئے تو اطلاعات یہ کہ اگلے 2 مہینے میں امریکہ will develop a huge pressure on ایران, اور پاکستان اس کا وہ حصہ ہوگا. ٹھیک ہے, آپ اس ساری سچویشن کو سمجھیں. یہاں پہ باقاعدہ لے دے ہو رہی ہے, بزنس چل رہا ہے کہ اگر ایسا کرتے ہیں تو ہمیں کیا دیں گے, ایسا کرتے ہیں تو ہمیں کیا دیں گے. اور یہ بات امپاسبل, اٹ از بیونڈ ٹو پاسبل کہ وہ انہوں نے عمران خان کی بات نہ کی. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ انہوں نے نہ کی ہو. obviously کی ہوگی. وہی بات ہے کہ وہ مائنس خان کی بات تو نہیں کریں گے. اور ویسے بھی اگر پی ٹی آئی کی لابی اتنی اسٹرانگ ہے, امریکہ میں کام کر رہی ہے اور ڈیموکریٹک بل تک پیش ہوا ہے, تو پھر یہ وفد بھی کہیں نہ کہیں, اب لیٹس سی آرمی چیف سے بات کرے گا, وزیر اعظم سے کس طریقے سے بات پٹ کی جاتی ہے اور اس میں کتنا وزن ہے. مجھے جانا ایک بریک پر, اور بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو منرلز ایکٹ کی بات کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. منرل ایکٹ جو پیش کیا جا رہا ہے, جس کو پاس کروانا ہے, یہ ٹاسک دیا گیا ہے, جس میں سے ویسے تو 18ویں ترمیم کے بعد جو اختیارات ہیں وہ صوبوں کو دے دیے گئے ہیں. اب منرلز کے حوالے سے زیادہ تر منرلز یہاں تو بلوچستان میں موجود ہے, یہاں پر کے پی کے میں اندر موجود ہے, اور منرلز کو وہاں سے جو ایکسٹریکٹ کرنا ہے اور اس کو پورے کا پورا, اگر یہ جو انویسٹمنٹ ہو بھی رہی ہے تو اس کو انڈر لائن اس کو کرے گا کون, اس کو ٹیک کیئر کون کرے گا. تو اب وہ کچھ اختیارات جو ہیں وہ وفاق اپنے پاس رکھنا چاہتی ہے صوبوں سے واپس لے کر. تو اس کے لیے ایک اسپیشل ایکٹ بنایا جا رہا ہے. یہ ایکٹ کے حوالے سے راحت صاحب, اس ایکٹ میں سب سے پہلے تو یہ بتا دیں کہ کیوں پی ٹی آئی مخالفت کری ہے, جبکہ پیش بھی اسی قسم کا ایکٹ انہوں نے خود بھی کیا تھا جب وہ عمران خان کی حکومت تھی, تب یہ موجودہ حکومت اس کے خلاف تھی اور وہ ایکٹ پی ٹی آئی, اب پی ٹی آئی اس کے اگینسٹ اور موجودہ حکومت اس ایکٹ کو پیش کر رہی ہے. تو اصل میں اس ایکٹ میں کہا کیا ہے, ہمارے ویورز کو عام سمجھنے کے لیے ذرا بتائیے پلیز. فضا, ایک بڑا مسئلہ ہے کہ ہم بحث شروع کر دیتے ہیں اور لیجسلیٹر بھی بڑی بڑی سرخیاں اور بڑے بڑے بیانات دینا شروع کر دیتے ہیں, لیکن کوئی بھی شخص جن کے اوپر وہ لا امپلیمنٹ ہونا ان کو سمجھاتا نہیں. جی نہ بلکہ ان کو آن بورڈ ہی نہیں کیا جاتا. حالانکہ آئین کی لیجسلیشن کی روح یہ ہے کہ جب تک اس کے جو سٹیک ہولڈرز کے ساتھ آپ مشاورت نہیں کرتے, آپ اس کو نہ پاس کر سکتے ہیں نہ اس پہ عمل درآمد کر سکتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں چونکہ بدقسمتی ہے, جمہوریت ہے, بڑی مزے کی جمہوریت ہے, ایسے کر کے بل آتا ہے اور ایسے کر کے ہو جاتا ہے. یہ 18ویں ترمیم کے بعد بہت سارے محکمے ایسے ہیں جن کا صوبائی سبجیکٹ ہو گیا, جس میں ٹورزم ہے, جس میں ایون ایجوکیشن ہے, ایون اس میں معدنیات ہے. اب یہ ہے کہ معدنیات کو اگر دوبارہ سے آپ نے فیڈرل گورنمنٹ کی چھتری کے نیچے لے جانا ہے, اس میں کوئی ترمیم کرنی ہے, تو اس کے لیے 2 چیزیں ضروری ہیں کہ کسی 1-2 صوبائی اسمبلیوں سے اس کی قرارداد پاس ہونا یا لیجسلیشن ہونا بڑی ضروری ہے. اس کے بعد اس کو فیڈرل میں آپ لے جا سکتے ہیں فردر لیجسلیشن کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے لیے بلوچستان سے ہو گئی, جس کے اوپر فضل الرحمان صاحب بڑا تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں, اور فضل الرحمان صاحب کے لوگوں نے بھی ووٹ دیا اور ان کو پتہ ہی نہیں, اور وہ کہتے ہیں جی میرے بندوں نے ووٹ دیا, میں پوچھوں گا ان سے, ان کو چھوڑوں گا نہیں, وغیرہ وغیرہ. دوسرا کے پی کے اندر یہ بل ٹیبل کیا تھا پی ٹی آئی کے اپنے دور میں ٹیبل ہوا تھا. جی ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ چیزیں چلتی رہیں. اب یہ دوبارہ سے 4 اپریل 2025 کو یہ بل پیش کیا گیا اسمبلی کے اندر. ٹھیک ہے. اس کے اوپر اب پی ٹی آئی کے کچھ لوگ ہیں
اور پی ٹی اے کی سیاسی کمیٹی نے یہ ڈیسیژن لیا ہے. ٹھیک ہو گیا, وہ اس پر سیاست ہو رہی ہے. فواد چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, ان کو ہم پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں, سابق وفاقی وزیر بھی ہیں. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. فواد صاحب, آپ کی امریکی کانگریس کا جو وفد ہے اس سے ملاقات بھی ہوئی ہے, میں چاہوں گی اس پر بھی آپ کمنٹ کریں کہ ملاقات میں کیا عمران خان سے ریلیٹڈ کوئی گفتگو آپ کی طرف سے یا ان کی طرف سے ہوئی, ان کی باڈی لینگویج کیسی تھی, پرپس صرف یہ کنونشن میں انویسٹمنٹ ہی تھا یا کچھ اور بھی تھا؟ نہیں, انویسٹمنٹ وغیرہ کا یہ نہیں تھا. یہ تو بیسیکلی عام سیل کمیٹی ہے جن کا بنیادی معاملہ جو ہے وہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو عام سیلز ہیں اس کے اوپر ان کا مین ہے فوکس. اور اسپیشلی یہ جو افغانستان کے اندر ویپنز جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ اوپنلی کہہ چکے ہیں, اور خود ہمارا پاکستان کا موقف جو ہے وہ بھی بار بار یہ آ چکا ہے کہ یہ جو جب سے امریکہ کا ویپنری آ گئی ہے ادھر افغانستان میں تو وہ پاکستان کے لیے بڑی خطرناک ہے. سو یہ جوائنٹ انٹرسٹ ہے پاکستان کا اور امریکہ کا, تو زیادہ فوکس تو ان کا اس کے اوپر تھا. لیکن بہرحال جان سویزی جو ہیں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ جو پاکستان اتنا بڑا ملک ہے اور یہاں اگر انویسٹمنٹ نہیں آ رہی تو اس میں ایک بہت بڑا وجہ جو ہے وہ جوڈیشری کے اوپر لوگوں کا اعتبار نہ ہونا ہے, اور جوڈیشل سسٹم اگر مضبوط نہ ہو تو چیزیں جو ہیں وہ آگے نہیں چلتی. تو انہوں نے ڈیموکریسی اور جوڈیشری کے اوپر ایمفیسس کیا ہے اپنی جو انہوں نے یہاں مختصر تقریر کی بات کی. باقی یہ اگر آپ کہیں کہ اسپیسیفک کوئی پی ٹی آئی یا عمران خان کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہو تو ایسا نہیں ہوا. صاحب ابھی کوئی میرا خیال ہے کوئی آدھا پونا گھنٹے پہلے ہی آپ کی ملاقات بھی ہوئی ہے, تو آپ کا تو اصل میں کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے, کوئی اپنی کو پستول ہو تو میں کہہ نہیں سکتا. تو سر آپ سے بھی وہ یہی ایکسپرٹی لیتے رہے کہ یہ اسلحہ کیسے واپس لیا جائے؟ نہیں, ہمارا یہ ایکچولی جو ملاقات ہوئی ہے کوئی ون آن ون نہیں تھی, یہ تو ابھی تو خیر ڈنر تھا. تو وہاں پہ اصل میں جو پرسوں ایمبیسی کے اندر جو تھا وہ اتنے لوگ چونکہ نہیں تھے, تو وہاں پہ ذرا گپ شپ ہوئی, پاکستان کی سیاسی صورتحال کے اوپر بھی بات ہوئی, جو ہیومن رائٹس کے یہاں پہ حالات ہیں ان پر بھی بات ہوئی, اور جو ان کا ایک پاکستان میں ایکسٹریمزم کو لے کے بھی ایک جو ان کا موقف ہے اور جس پہ وہ بڑے وریڈ ہے اس کو اوپر بھی جو ہے وہ ان کے اوپر بات ہے. اچھا شوش صاحب, یہ ایک امریکہ سے کوئی بھی شخص آ جائے, کوئی انویسٹر آ جائے, کوئی اس طرح کانگریس مین آ جائے تو ظاہر ہے اس پہ چہم گوئیاں شروع ہو جاتی ہیں کہ ابھی پتہ نہیں کیا ہوگا, وہ ٹویٹس کیا کر دیں گے اور مطالبہ کیا کر دیں گے وغیرہ وغیرہ. لیکن آپ نے تو بڑا اس کو اسپیسیفائی کر دیا کہ خاص ایک ایجنڈے کے اوپر وہ آئے ہیں, اور ٹرمپ اس پہ بات کر چکا, اور ہمارا بھی اس پہ بہت زیادہ اعتراض ہے کہ جو اسلحہ امریکن چھوڑ کے چلے گئے تھے وہ آج دہشت گردوں کے ہاتھوں میں چلا گیا. تو اس حوالے سے وہ بنیادی طور پہ ایجنڈا کیا رکھتے ہیں؟ پاکستان سے کوئی چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کو رول پلے کرے؟ نہیں, وہ تو پاکستان کا اور امریکہ دونوں چاہتے ہیں کہ طالبان اس کے اوپر جو ہے وہ بات کرے اور اس پہ کوئی اسٹریٹجی جو ہے وہ ظاہر ہے کہ جو دونوں ملکوں کی افواج ہیں ان میں آپ کو معلوم ہے کہ جو جنرل برڈمین تھے وہ 35 سال امریکن آرمی میں سرو کیا ہے انہوں نے, جو گئے ہیں, تو ان کا تو بڑا وسیع تجربہ ہے افغانستان کو لے کے اور چیزوں کو لے کے. تو ایم شور آرمی چیف سے جن کی ملاقات ہوئی ہے اس میں انہوں نے ڈیفینیٹلی ان ایشوز کے اوپر جو ہے وہ ڈیٹیل بات جو ہے وہ کی ہوگی. باقی یہ ہے کہ اس میں یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو جان سوزی ہے یہ تو ڈیموکریٹ ہیں, اور اسی طرح سے ہرٹمین جو شیلا جیکسن کے بیٹے ہیں وہ بھی ڈیموکریٹ ہیں. سو یہ کوئی ایسا آپ اگر سمجھیے کہ کوئی پریزیڈنٹ ٹرمپ کے کوئی قریبی ٹیم تھی تو وہ نہیں. رائٹ, فیئر انف. فواد صاحب, ارلیئر وی ور ڈسکسنگ دا منرل ایکٹ جو کہ پی ٹی آئی نے بھی پیش کیا تھا 2017 میں, اور اب پی ٹی آئی اس کی مخالفت کیوں کر رہی ہے؟ آپ چونکہ حکومت کا حصہ بھی تھے تو آپ کو تو زیادہ اندازہ ہوگا. تب کی گورنمنٹ جو تھی وہ پیش کر رہی تھی اور اپوزیشن مخالفت کر رہی تھی, اب گورنمنٹ وہی بل پیش کر رہی ہے اور پی ٹی آئی والے مخالفت کر رہے ہیں. لیکن یہ پاکستان میں نا ایک رواج ہے, ہر جگہ کے اوپر خیر یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ کیونکہ نیشنلسٹ جو ہوتے ہیں نا ان کو یہ سیل کرنا آسان ہوتا ہے کہ دیکھیں ہمارے صوبے میں اتنی معدنیات ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے. ظاہر ہے وہ اوپر تو ہے نہیں, زمین کے نیچے کس نے دیکھا ہے بھائی. اصل بات یہ ہے کہ وہ معدنیات ہیں یا نہیں ہیں تو 80 سال سے تو آپ نکال نہیں سکے.
जब तक देखें अकल नहीं होगी, हुनर नहीं होगा, कोई ज्योग्राफी समझने वाले लोग आप पैदा नहीं कर सकते, आप सर्वेयर पैदा नहीं कर सकते, जियोलॉजिस्ट पैदा नहीं कर सकते, तो वो मादनियात हो ना हो आपके लिए एक बराबर क्या है। फर्क है? अगर आप देखें कि सऊदी अरेबिया में जब तक अरामको नहीं आई अमीर, तो आप कैसे तेल ही नहीं निकाल सके। तो हमारा तो टोटल एक यहाँ पे चूंकि एक बहस जो होती है हमारी वो एक इवेंट बेस्ड है, और इस वक्त तो चूंकि समझते हैं लोग कि इमरान खान की रिहाई ही एक मेन फोकस है, जाहिर है जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान का फोकस भी यही है, Fair enough. तो उसमें ये जो गवर्नेंस है या इश्यूज हैं वो मैटर नहीं करते। और मैंने तो अली अमीन गंडापुर साहब को बड़ी दफा ये बात कही है कि देखें आपकी गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस सिर्फ एक ही बात से जज होनी है कि आप इमरान खान को रिलीज करा पाए हैं कि नहीं करा पाए, बाकी इररिलेवेंट है आपकी गवर्नमेंट। तो अब ये जो मिनरल्स एक्ट है, सच्ची बात है इसका कोई फर्क नहीं पड़ता ये पास हो ना हो, इससे कोई अगर मिनरल्स निकल सकते हैं तो पाकिस्तान क्या फायदा है, वो होना चाहिए, कोई इसमें होना क्या चाहिए। प्रॉब्लम। वेरी वेल स्पोकन। लेकिन फिर यहाँ पर भी ऐसा हुनर पैदा होना, सब कुछ ठेके हमने बाहर थोड़ी दे देने हैं। बहुत शुक्रिया फवाद साहब आपके वक्त के लिए। क्यों राना साहब, सारे ठेके बाहर वालों को दे दें? ये तो बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे हमारे घर में कोई बहुत कीमती चीज़ हो तो हम सोना निकल आए तो हम कहें यार हम इसका जेवर नहीं बना सकते थे, लिहाजा जुल्फकार रासत उसी ले लो। बात ये कि हमारे अपने भी कोई राइट्स हैं ना। एब्सोल्युटली। और ये ठीक है, अगर ये कौमी मुफाद में तो इतना घबराने वाली क्या बात है इस पे? पीटीआई इतना वाले क्यों घबरा रहे हैं। नहीं? तो फिर पीटीआई वालों की बात सुन लेना। वैसे तो आप चाहें तो 27वीं तरमीम ला सकते हैं, बिल्डोज करना हो तो कर दें बिल्डोज। कोई 1 सेकंड लगेगा बिल्डोज करने में कि 27वीं तरमीम में कौन सी हमने कोई आड़ महसूस की है? ठीक तो है। अब भी कोई नहीं है, लेकिन ये मैं समझता हूँ कि उनसे बात करना, उनकी बात सुनना बहुत जरूरी है। उनसे बात करना, उनकी बात सुनना। अच्छा, राज साहब? इसमें फिजा जो बुनियादी पॉइंट है ना जिसपे एतराज लोग कर रहे हैं कि जी सूबे के हकूक पे कब्जा हो गया, अटैक हो गया, जी। हमला हो गया, वो ये है कि बिल के सेक्शन नंबर 6(1) में कहा गया कि वफाक के मातहत जो लाइसेंसिंग है वहाँ पे मादनियात की मुख्तलिफ चीज़ों की लाइसेंसिंग को मॉनिटर जो है फेडरल गवर्नमेंट करेगी। एक इसमें अमेंडमेंट की गई है कि मॉनिटरिंग फोर्स बनेगी जो निगरानी करेगी मादनियात की। दूसरा यह है कि मिफा की एक अथॉरिटी बनाई गई जिसकी 7 तादाद 14 कर दी गई। तो ये बेसिकली 3-4 चीजें हैं जिसपे एतराज हो रहा है। ठीक है। अब पीटीआई की जो सियासी कमेटी है उसने डिसीजन ले लिया है कि जी ये हम करने को तैयार हैं, लेकिन इमरान खान इसका फैसला करेगा। यानी वो छोटी छोटी चीजें जो भी आती हैं उसमें कोशिश करते हैं कि इमरान को शायद खान साहब को इसके नतीजे में ठीक है, रिलीफ हो कि जाए। बीच में कि फेडरल लूप लाइन में गवर्नमेंट की लिया बड़ी जाए। मजबूरी बन गई है ठीक तो है। हम इसको मशरूत करेंगे तो हो सकता है वो रहाई हो जाए। तो ये पीटीआई अब मशरूत करके बैठे। अच्छा, मशरूत इस वजह से जब किया कि जा अली रहा है अमीन कि शायद गंडापुर हो साहब जाए। किसी और बिल्कुल की मान ठीक रहे हैं। हो गया। ये नाजरीन आज के प्रोग्राम से इतना ही। आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।